अपने पैदा होने पर वो नहीं पछताया तो ये मैं दाढ़ी नहीं रखूंगा। इतनी बड़ी अल्फाज में बता रहा हूं इंशाअल्लाह ताला। और डायरेक्ट और बिलफोर और सेकंडों के अंदर ये अमल करेगा। ये अमल करोगे ना सेकंडों के अंदर इंशाअल्लाह ताला आप देखोगे। सबसे पहले अल्लाह का नाम है और फिर जालिम से पनाह है। जब आपकी जिंदगी से जालिम निकल जाएगा, आपका दुश्मन निकल जाएगा, तो आपका जिंदगी जन्नत बन जाएगा। चाहे वो आपके घर में है, चाहे वो आपके पड़ोस में है, चाहे वो आपके रिश्तेदार में है या खानदान में है, या आप कहीं पर जॉब कर रहे हैं, काम कर रहे हैं, वहां पर आपको दुश्मन बैठा है और आपको जीने नहीं दे रहा, तो मेरे भाई ये अल्फाज अपने पल्ले पर बांध दे। इंशाअल्लाह ताला पूरा लाइफ, पूरा जिंदगी आपका काम आएगा। और ये गजब के अल्फाज है, गजब के, ये तबाही के अल्फाज है। ये उनका जिंदगी ऐसे तबाह कर देगा। अगर ये तीसरा आपने पढ़ा ना, तो जितना जुल्म उसने आपके ऊपर किया है, जितना आपको तंग किया है, उससे 1000 गुना उनको तकलीफ पहुंचेगा। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करता हूँ कि सब भाई और बहन खैरियत से होंगे और बआफियत होंगे, और जहाँ भी होंगे अल्लाह जल्ल शानू सबको खुश रखे और आबाद रखे। आज की इस वीडियो में एक नायाब अमल देने चाह रहा हूँ और इंतहाई मुख्तसर अमल है, और उनका तादाद भी इंतहाई मुख्तसर है। चंद मिनट का ये अमल है, चंद मिनट में आप कर जाओगे, लेकिन इतना फ़ायदेमंद है कि आप मुझसे ये सवाल करोगे कि शाह जी ये अमल आपने पहले किया हो, हमें नहीं बताया, आपने हमें महरूम क्यों किया इस अमल से। इस अमल से आपका लाइफ चेंज हो जाएगा, आपकी ज़िंदगी चेंज हो जाएगी, आपकी ज़िंदगी में खुशियाँ ही खुशियाँ आ जाएंगी। और इस अमल को करने के बाद अल्लाह के फजल और करम से इंशाअल्लाह कभी भी आप अपने दुआओं में मुझे नहीं बुलाओगे, हर दुआ में ज़रूर भी ज़रूर मेरा ख्याल आएगा। अच्छा, अमल इंतहाई मुख्तसर है, लेकिन इजाज़त उन भाइयों और उन बहनों को होगा जो इसको जायज़ मकसद के लिए इस्तेमाल करेगा। अगर नाजायज़ के लिए इस्तेमाल करोगे तो वह बाल आपके ऊपर है दुनिया और आखिरत में, उससे मैं बरूज़िम्मा हूँ। और दूसरी बात ये है कि मेरे नाम पर कई जगह फ्रॉड चल रहा है, वीडियो मेरी है और नंबर कोई और चला रहा है, तो इसलिए ज़बानी बता रहा हूँ कि 0319 22 81 462 ये मेरा ज़ाती नंबर है। और अगर आइंदा मुझे नंबर चेंज करना हुआ तो वो भी आप लोगों के साथ शेयर किया जाएगा। अच्छा, अमल ये है मेरे भाई कि ये एक वास्ता होता है, एक बिल वास्ता होता है। तो मेरे भाई अमल वो कामयाब हैं जो वास्ते से आपको मिले, यानी कहने का मतलब ये है कि जो अमल अब मैं आपको देने जा रहा हूँ ये इजाज़त के साथ मुझे मिला है, मुझे मेरे शेख मुहतरम ने ये अमल दिया है, और उसने अपने शेख से, फिर उसने अपने शेख से, इस तरह ये सिलसिले चलते चलते नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुँच जाता है। तो वो अमल वो कामयाब होता है, वो कभी भी नाकाम नहीं होता, ठीक है। या बाज़ औकात ऐसा अमल होता है कि बहुत बड़ा पीर, जिस तरह पीरानी पीर, उनसे कोई अमल नकल किए हैं किसी ने, तो वो इस तरह जो है ना एक एक करते मेरे तक पहुंचा है। मिसाल मैं देता हूं, तो हर वो अमल आप लोगों को मैं देता हूं जो फ़ायदेमंद हो, जो तजुर्बाशुदा हो, जो आज़मूदा हो, और जो 100% हो, काम आने वाली चीज़ हो। अब आज का ये अमल है, ये वो है मेरे भाई कि अगर कोई ऐसा दुश्मन है कि आपका जान नहीं छोड़ रहा, आपका जिंदगी उसने हराम किया है, आपका जीना उसने हराम किया हुआ है,
اور آپ مظلوم ہیں، آپ کچھ نہیں کر سکتے، وہ زورور بھی ہے، ان کے پاس پاور بھی ہے، ان کے پاس طاقت بھی ہے ہر طرح کا، اور آپ ہر طرح کا آپ کا کوئی وس نہیں چلتا، آپ کا کوئی بس نہیں چلتا، اور آپ کا کوئی بات کوئی نہیں مانتا، ٹھیک ہے؟ آپ مطلب یہ ہے کہ بالکل ہی زیرو ہے، اور اس نے اپنے آپ کو ہیرو بنایا ہے۔ تو اللہ کے فضل و کرم سے یہ عمل آپ کر لو میرے بھائی، اگر اس نے اپنے پیدا ہونے پر وہ نہیں پچھتایا تو یہ میں داڑھی نہیں رکھوں گا۔ اتنی بڑی الفاظ میں بتا رہا ہوں انشاءاللہ تعالی، اور ڈائریکٹ اور بالفور اور سیکنڈوں کے اندر یہ عمل کرے گا، اثر کرے گا یہ عمل کرو گے نا سیکنڈوں کے اندر انشاءاللہ تعالی آپ دیکھو گے۔ تو میرے بھائی عمل سکرین کے اوپر بھی میں لگا دیتا ہوں، اور زبانی بھی آپ لوگوں کو بتا رہا ہوں، لیکن پھر بھی یہ بتا رہا ہوں کہ جائز مقصد کے لیے، ناجائز کے لیے نہیں۔ اور اجازت ان بھائیوں اور ان بہنوں کو ہوگا جو ویڈیو کو اول سے لے کر آخر تک دیکھے گا، ویڈیو کو لائک کرے گا، اور کمنٹ میں یہی جو میں نے سکرین کے اوپر لکھا ہے یہ کمنٹ بک میں ضرور بھی ضرور لکھ کے، ٹھیک ہے؟ اچھا، اگر آپ کہتے ہو کہ یار یہ سکرین شاٹ میں لے لوں گا تو کہاں سے؟ سکرین شاٹ کا تو آپشن نہیں ہوتا ہے کمنٹ میں، تو آپ گوگل ٹرانسلیٹ پر جائیں اور وہاں پر یہ تصویر پیسٹ کر لیں تو الفاظ آپ کو دے دے گا، آپ کمنٹ بک میں دے دیں، ٹھیک ہے؟ پھر آپ کو اجازت ہے، اس کے علاوہ کسی کو بھی اجازت نہیں ہے، خاص اجازت آپ کو میری طرف سے 100% خاص اجازت ہے۔ اچھا، اللہم صرف وجوہ الظالمین عنی، ان کا ترجمہ دے کے سب سے پہلے اللہ کا نام ہے اور پھر ظالم سے پناہ ہے۔ جب آپ کی زندگی سے ظالم نکل جائے گا، آپ کا دشمن نکل جائے گا، تو آپ کا زندگی جنت بن جائے گا، چاہے وہ آپ کے گھر میں ہے، چاہے وہ آپ کے پڑوس میں ہے، چاہے وہ آپ کے رشتہ دار میں ہے یا خاندان میں ہے، یا آپ کہیں پر جاب کر رہے ہیں، کام کر رہے ہیں، وہاں پر آپ کو دشمن بیٹھا ہے اور آپ کو جینے نہیں دے رہا، تو میرے بھائی یہ الفاظ اپنے پلے باندھ دے، انشاءاللہ تعالی پورا لائف، پورا زندگی آپ کا کام آئے گا۔ اب ان کا 2 طریقہ کار ہے، بلکہ 3 طریقہ میں بتا رہا ہوں، اور تیسرا بہت ہی خطرناک ہے، بہت زیادہ خطرناک ہے، لیکن تیسرا تب آپ کریں جب آپ کی جان پر بنی ہو۔ پہلے یہ ہے میرے بھائی کہ ہر نماز کے بعد 5 مرتبہ آپ پڑھیں، زیادہ نہیں، نہ ایک کم نہ ایک زیادہ۔ دوسرا یہ ہے کہ اگر ہر نماز کے بعد آپ نہیں پڑھ سکتے تو کسی ایک نماز کے بعد وہاں پر بیٹھ کے 50 مرتبہ پڑھیں، نہ ایک کم نہ ایک زیادہ۔ یہ ضرور آپ نے پوائنٹ نوٹ کرنی ہے کہ جو بھی تعداد آپ لوگوں کے ساتھ میں شیئر کر رہا ہوں نا، تو وہ نہ ایک کم ہو اور نہ ایک زیادہ ہو۔ اب تیسرا بہت ہی خطرناک ہے اور بہت ہی لاجواب بھی ہے، لیکن بالکل اگر آپ کی جان پر بنی ہو تب یہ تیسرا آپ نے کرنا ہے، ورنہ میری طرف سے اجازت نہیں ہے۔ اچھا، تیسرا یہ ہے میرے بھائی کہ کسی بھی ٹائم، نماز کا ٹائم نہ ہو میرے بھائی، کبھی بھی کسی بھی وقت صرف آپ باوضو ہونا چاہیے ہو، بس کوئی بھی ٹائم ہو، آپ تسبیح اٹھا کے ایک کونے پر آپ بیٹھ جائے، صرف آپ ہو اور آپ کا خدا ہو اور کوئی نہ ہو، 101 مرتبہ آپ نے یہ پڑھنا ہے۔ اول اور آخر درود شریف نہیں پڑھنا، یہ بھی یاد کرنے کی بات ہے کہ اول اور آخر درود شریف ہرگز نہیں پڑھنا، اور یہ غضب کے الفاظ ہے، غضب کے، یہ تباہی کے الفاظ ہے، یہ ان کا زندگی ایسے تباہ کر دے گا۔ اگر یہ تیسرا آپ نے پڑھنا تو جتنا ظلم اس نے آپ کے اوپر کیا ہے، جتنا آپ کو تنگ کیا ہے، اس سے 1000 گنا ان کو تکلیف پہنچے گا۔ لیکن میں اس وقت تک بری ذمہ ہوں جب تک، مطلب اگر آپ ان کو جائز مقاصد کے لیے استعمال کرو گے تو یہ میرے لیے صدقہ جاریہ ہے، اور اگر آپ ناجائز کے لیے کرو گے تو میری طرف سے اجازت ہرگز نہیں ہے، ہرگز نہیں ہے، ہرگز نہیں ہے۔
اور وبال دنیا اور آخرت میں آپ کے اوپر ہوگا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔